کہ رزق کا سلسلہ اتنا عجیب ہے, اتنا عجیب ہے کہ گویا کہ اگر انسانوں کو کوئی فائدہ پہنچتا رہے, ایسا فائدہ کہ جو ہم نے اپنی زندگی میں جس کو انجام دیا ہو اور ہم مر جائیں اور ہم نے جس فائدے کے بیج کو بویا ہو وہ انسانوں تک پہنچتا رہے, اس طرح کا اگر کوئی فائدہ ہے جس کو آپ لوگ, ہم لوگ اعمال باقیات و صالحات کے نام سے یاد کرتے ہیں, صدقہ جاریہ کے نام سے یاد کرتے ہیں, تو مولا کائنات فرما رہے ہیں کہ ست و خصال ينتفع بها المؤمن بعد موته, چھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے ذریعے مومن اپنی موت کے بعد فائدہ اٹھاتا رہتا ہے, اسے اس بات کا نفع ملتا رہتا ہے. پہلی چیز کیا ہے؟ مصحف یقرا فی, جو اس کا قرآن تھا پڑھتا رہتا تھا, موت آ گئی مومن کو قرآن چھوڑ کے چلا گیا, کوئی قرآن پڑھ رہا ہے اس کا فائدہ اس کو پہنچ رہا ہے. ولد صالح یستغفر اللہ, نیک اولاد ہے اس کے لیے استغفار کر رہی ہے. یہ نیک اولاد کا کیا سلسلہ ہے بھائی؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ کیا فلسفہ ہے؟ نیک اولاد آپ نے دی معاشرے کو, سوسائٹی کو, سماج کو. یہ نیک اولاد جہاں جائے گی باعث برکت ہے, یہ جس سسٹم میں جائے گی وہاں پر اچھائی پیدا کرے گی. یہ نیک اولاد ہے, اس نیک اولاد کی اگر تربیت کی ہم چلے گئے, ولد صالح یستغفر اللہ, یہ استغفار کرے گی, ثواب ہم کو ملے گا. غرس یغرسو, کوئی کھیتی آپ نے لگائی, اس کھیتی کا ثواب جب تک یہ کھیتی باقی ہے چل رہی ہے ثواب آپ کو مل رہا ہے. شجر یحرسو, کوئی ایسا درخت لگایا آپ نے, آپ کے جانے کے بعد وہ درخت اپنی جگہ پر موجود ہے, پھل کا ہے یا بے پھل کا کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے, یہ درخت موجود ہے ثواب ملتا رہے گا. صدقہ تو مائن یجری ہے, پانی کا صدقے کا انتظام کر کے چلے گئے, آپ چلے گئے ہم چلے گئے, صدقہ چل رہا ہے پانی کا ثواب مل رہا ہے. او قلیب یحفرو, کنواں کھدوا کے چلے گئے, کنویں سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں, یہ ثواب ملتا رہے گا. سنت حسنۃ, ایک ایسا کوئی رسم و رواج ڈال کر کوئی چلا جائے, کوئی ایسا رسم و رواج ڈال کر چلا جائے کہ جو اس کے جانے کے بعد جاری رہے, جب تک یہ رسم و رواج جاری رہے گا اس کو ثواب ملتا رہے گا. مثال دیتا ہوں, ہمارے یہاں ایک ہے رسم و رواج, کسی گھر میں موت ہو جاتی ہے یا شادی بیاہ ہے, لوگ آتے ہیں کہتے ہیں کوئی کام ہے نہیں ہے, بیٹھے تھوڑی دیر, اس کے دل کو تقویت ہوتی ہے. تو یہ کسی نے تو آغاز کیا ہوگا اس رسم و رواج کا, موت ہو گئی اس کے گھر میں گئے, فاتحہ پڑھی, کوئی کام ہے, لوگ آ جاتے ہیں, اکیلا پن نہ ہو, دوسراہٹ محسوس کرے, باپ کا انتقال ہوا ہے, ماں کا انتقال ہوا ہے, یہ سب کرتے ہیں. تو مولا فرما رہے ہیں کہ سنت حسنت یوخذ بها بعدا, اگر کوئی نیک رسم و رواج ڈال کر چلا جائے تو اس کے بعد اس کو ثواب پہنچتا رہے گا. مجھے یہ بتائیے کہ جو نیک رسم و رواج کو بچا کر بھی جائے اور داغ بیل ڈال کر بھی جائے اسے کتنا ثواب ملے گا؟ یہ جو ہندوستان, پاکستان, بر صغیر, مڈل ایسٹ, فار ایسٹ, دنیا میں کہیں بھی جو شخص قرآن اٹھا کر کھول کے پڑھ رہا ہے ثواب کی خاطر, اسے نہیں پتا کہ یہ قرآن بچایا کس نے. اور میں ایک معمولی سی مثال دوں آپ کو, چھوٹی سی مثال جو آپ کے سامنے ہے, کہ جب کوئی شخص پانی پیتا ہے تو مولا فرماتے ہیں لکل کبد ہر رایا جرون, ہر جگر سوختہ کے جگر کو ٹھنڈک پہنچانے کا اجر ہے. تو جس نے سبیل حسین ابن علی کی بنیاد ڈالی ہوگی اس کو کتنا ثواب ملے گا؟ اب آپ کے سامنے یہ بات آئے گی کہ کس نے سبیل کی بنیاد ڈالی؟ سب سبیل کی بنیاد اسی بیٹے نے ڈالی کہ جس نے بار بار مدینے کی گلیوں میں گھوم پھر کر اپنے بابا کی پیاس کے ذکر کو اجاگر کیا.